let me complete, please don't interrupt. ٹھیک ہے, وہ ان کی ہے واحد انڈسٹری. اب آئیں آگے, غیرت بیدار کیسے ہوتی ہے؟ جب ریاست اور فرد کا مفاد ایک ہو تو قوم غیرت مند ہوتی ہے, ورنہ بے غیرت ہو جاتی ہے. وہ کہتا بھاڑ میں جاؤ, وہ سیلاب آیا, محل ماڑیاں سارے رڑ گئے. مراسی ایک درخت کے اوپر کھڑا ہنس رہا تھا, چودھری نے کہا بے غیرت ہم برباد ہو گئے. اس نے کہا آج ہی تو غریب ہونے کا مزہ آیا ہے. یہ جب تک جرت نہیں ہوتی ریاست کے مفاد کی اور فرد کے مفاد کی, غیرت شرط بکواس ہے. ایک بار دین میں رکھیں, سر تھامس رو گیا جہانگیر کے دربار میں, اس کے مرتے ہوئے بیٹے کا علاج کر کے اس کو اس نے ریکور کرایا. اس نے کہا اس کا وزن کے مطابق سونا دو. اس نے کہا عالم پناہ مجھے سونا نہیں چاہیے, اگر آپ میری پرفارمنس سے خوش ہوئے ہیں تو میرے ملک کو اپنے ملک کے ساتھ ٹریڈ کرنے کی اجازت دے دیں. چونکہ وہ جانتا تھا کہ میرا اور انگلینڈ کا مفاد ایک ہے, یہاں آپ کے سیکٹری آپ کے کون کون بھی بکا ہوا, آپ کے عام آدمی کا مفاد ہے ہی نہیں. اس کو دو وقت کی روٹی نہیں ملتی, یہ ہیریڈز پورا کا پورا خرید لیتے ہیں جا کے. سو اس لیے پلیز لیٹس ناٹ کنفیوز ایشوز. کس بات کی غیرت بھائی, کیوں مرے گا کوئی, اس کا ہے کیا یہاں؟ جہاں ان کو روٹی نہیں ملتی, جہاں ان کو ٹھنڈے پڑتے ہیں, جہاں پٹواری ہے, جہاں تھانے دار ہے, جہاں ایم ایل اے ہے, جہاں ایم پی اے ہے, جو سڑکیں روکتے ہیں گھروں کے آگے ایکڑوں کے حساب سے, یہ گھروں کے آگے تجاوزات کرتے ہیں, پھر کہتے ہیں ہم تجاوزات ختم کریں گے. ان کے لیے مرے گا کوئی؟ غیرت بے غیرت نہیں ہے. آپ نے ان کو غیرت کا مظاہرہ کرنے کے قابل چھوڑا ہی نہیں. میری ٹانگوں کو آپ نے پولیو کر دیا, مجھے کہتے ہو کھڑا ہو جا, بازو میرے کاٹ دیے آپ نے, مجھے کہتے تلوار اٹھا. یہ جھوٹے ہیں یا ان پڑھ ہیں یا بے خبر ہیں یا جاہل ہیں. میرے بازو کاٹ کے کہتے ہو خنجر اٹھا ہیں, شرم نہیں آتی ان کو. غیرت ڈھونڈ رہے ہیں بھوکوں ننگوں میں, جن کو چھتر پڑتے ہیں, جن کو بے غیرتی تھانے میں, یہ بچیوں کے ساتھ گھروں میں کیا ہوتا ہے, ٹھوڑے مار کے. آج دیکھی خبر کہ اس بچی کے ساتھ ریپ ہوا, اور کرنے والے حرام زادے کہتے ہیں گاؤں چھوڑ دو. یہ ریاست ہے, اس ریاست کے خلاف لوگ نہیں ہوتے سر. سوال تو یہ ہے نا کہ اگر ہو جائیں گے, وقت آ رہا ہے, پولیو یہ پہلا فیز ہے. اللہ نہ کرے عمران ناکام ہو, آپ تماشا تو دیکھنا اگلی فیز ہوتی کیا ہے. سب کی سختی ہے اس کے بعد. میں تو عمران کے معاملات میں ابھی لکھ لکھ کے دخل اندازی کرتا ہوں, چونکہ میں خوف زدہ ہوں. ادھر رہ گیا کام تو پھر تماشا دیکھنا آپ. یہ جو سڑکیں روکتے ہیں نا, گھروں کے آگے تجاوزات کرتے, شرم نہیں آتی. پھر کہتے ہیں ہم بڑے عوامی ہیں. صحیح کہہ رہے ہیں سر, سبحان اللہ. ایک سوال جو غیرت کو ہوا میں ہوتی ہے. بلکل. غیرت ایک فیچر ہے, اس کا ایک پس منظر ہوتا ہے, اس کی پرورش ہوتی ہے, اس کی پالنا ہوتی ہے. بالکل درست کہہ رہے ہیں. میں